پاکستان سوارار مرو چودھری محمد افضل اے نیلو گجر مرو اے تے اے نات رائٹر نے چودھری محمد بلال جھر چھاپ نمبر 93 جٹا والا ضلع سائی واہ گھوڑا عطا مصطفیٰ سید اے سے تین لو سکی آ نقوی آ مڈالی شریف ضلع سائی واہ گھوڑا رضائے مصطفیٰ چودھری اختر علی گجر چھاپ نمبر 18 گجرا والا ضلع بیاڑی گھوڑا سدائے مصطفیٰ چودھری اختر علی گجر بہت مہربانی سوار کی کامیابی مغلی 500 روپے استاد آئے سوار چودھری غلام رسول گجر ریسی اعظم مڈالی شریف سائیوال اپنے تین سوار کی کامیابی مغلی 1000 روپے استاد آئے